بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. اج 25 ستمبر 2023 اس ٹائم جناب اساں میرپور منڈی موجود ہاں. آج چلنے ہاں تساں کی اج نیلامی دس رہے ہاں کیونکہ بارش تو کافی ہوئی ہے, رات کافی بارش ہوئی ہے. کتنے منڈی کا ویو بارش بھی جال منڈی سے تک ہی سکنے ہوں. آؤ چلے ہیں اساں کی ہوں فروٹ کی نیلامی دسنے ہاں. مالک ملے ہلو چچا پندرہ سو بیس روپے جی نو سو بیس روپے دے پندرہ سو بیس نو سو بیس جی نتی سو بیس روپے دے نتی سو چالیس روپے دے نتی سو نتی سو ہی ساڑھے چار تیرہ سو بیس روپے جی.